आप सुन रहे हैं अपना कराची FM 107 कराची की आवाज। Talk with Dak. Talk with Dak. Talk with Dak. दोपहर बखैर, आप सुन रहे हैं अपना कराची FM 107 प्रोग्राम टॉक विद टैग। मैं हूं दानिश सईद। मेरे साथ तशरीफ रखते हैं नईम हैदर साहब, टैग दी अमेरिकन सेंटर के CEO, और साथ ही हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं कनाडा से लाइव मिस्टर अली नकवी, जो कि एक रजिस्टर्ड और प्रोफेशनल कंसल्टेंट हैं। कैनेडियन इमिग्रेशन के हवाले से हम उनसे बातचीत कर रहे हैं। आप लोगों के सवालात काफी ज्यादा तादाद में मेरे पास आ गए हैं, लेकिन कोशिश करूंगा जितने ज्यादा मैं पूछ सका जरूर हम नकवी साहब की मौजूदगी का फायदा उठा सकें। एक तो निसार एडवोकेट हैं ये निसार साहब, और उन्होंने ये पूछा है कि लॉयर्स के लिए कनाडा में क्या पॉलिसी है, क्या वो अप्लाई कर सकते हैं या नहीं। जी नकवी साहब। निसार साहब, अनफॉर्चुनेटली लॉयर्स जो हैं वो हमारी नेशनल ऑक्यूपेशंस क्लासिफिकेशन की जो लिस्ट है इमिग्रेशन के लिए उस पर नहीं है, लेकिन लीगल सेक्रेटरीज, पैरालीगल्स, अरेंज्ड एम्प्लॉयमेंट के साथ इमिग्रेशन क्वालिफाई करते हैं। तो अगर आप ने बतौर पैरालीगल काम किया हो या बतौर लीगल असिस्टेंट या लीगल सेक्रेटरी आपकी एक्सपर्टीज हो, और आपको कनाडा में किसी एम्प्लॉयर की तरफ से कंफर्म जॉब ऑफर हो, तो आप अप्लाई कर सकते हैं और क्वालिफाई कर सकते हैं। कनाडा में इस वक्त सैकड़ों पाकिस्तानी वकला हैं जो इस तरह से इमिग्रेट करके आ चुके हैं और यहाँ पे आहिस्ता आहिस्ता अपनी तालीम अपग्रेड करने के बाद वकालत कर रहे हैं या कॉल टू द बार के प्रोसेस में हैं। तो ये बहुत अच्छा आइडिया है, लेकिन आपको अरेंज एम्प्लॉयमेंट दरकार होगी। सही। जावेद साहब पूछते हैं कि उनकी वाइफ लेक्चरार हैं और पढ़ाती हैं, जॉब करती हैं गुज़िश्ता कई सालों से, और बच्चे भी ऑन जॉब हैं। तो उन्होंने कहा अगर मेरी बीवी और बच्चों का हो जाएगा तो क्या मैं इनके साथ चला जाऊं या जा सकता हूं? जी, स्पाउस डिपेंडेंट होता है, तो वो हस्बैंड प्रिंसिपल एप्लीकेंट हो या वाइफ प्रिंसिपल एप्लीकेंट हो, दूसरा स्पाउस डिपेंडेंट होता है, उनके साथ क्वालिफाई करता है बिल्कुल। और बच्चे अगर 22 साल से कम उम्र हैं तो आपके डिपेंडेंट होते हैं, एज लॉन्ग एज दे आर नॉट मैरिड एंड दे आर नॉट वर्किंग। और अगर 22 साल से ज्यादा के हैं और वो फुल टाइम रेगुलर स्टूडेंट हैं, जॉब नहीं करते और शादीशुदा नहीं हैं, तो वो अपने पेरेंट्स के डिपेंडेंट होते हैं। सही। इसके अलावा फरहत साहिबा ने पूछा है कि उन्होंने केमिस्ट्री में मास्टर्स किया है, अनमैरिड हैं, जॉब का फिलहाल कोई एक्सपीरियंस नहीं है, तो वो अप्लाई कर सकती हैं या नहीं, और अगर अभी नहीं कर सकती तो उन्हें क्या किस सेक्शन में जॉब करें वो, क्योंकि केमिस्ट्री में मास्टर्स किया है उन्होंने, तो वो फिर एप्लीकेबल हो जाएंगी। मेरा सजेशन फरहत साहिबा के लिए ये होगा कि अगर उन्होंने हाल में ही अपना मास्टर्स मुकम्मल किया है तो बतौर स्टूडेंट अप्लाई करें कनाडा आने के लिए, बतौर इंटरनेशनल स्टूडेंट तशरीफ लाएं और यहाँ अपनी तालीम को मजीद बढ़ा के कनाडा के अंदर ही कनाडा एक्सपीरियंस क्लास में इमिग्रेशन हासिल करें। क्योंकि मुख्तलिफ ऑक्यूपेशंस लिस्ट पे आती हैं और जाती हैं, तो हम उनको ये मशवरा नहीं दे सकते कि वो किस तरह की जॉब करें कि वो 1 साल के बाद अप्लाई कर सकें बिलफर्ज। मेरी गुजारिश यही होगी कि वो अपनी फील्ड ऑफ ट्रेनिंग के मुताबिक ही वर्क एक्सपीरियंस हासिल करें। सही। नासिर साहब पूछते हैं कि वो एक म्यूजिक टीचर हैं और एजुकेशन के अंदर, शोबे के अंदर उनको 25 साल का तजुर्बा हो चुका है अब तक माशाल्लाह से, तो वो क्या कनाडा के लिए अप्लाई कर सकते हैं या नहीं? वोकेशनल इंस्ट्रक्टर में वो क्वालिफाई कर सकते हैं अगर वो अपना CV नईम हैदर साहब को द अमेरिकन सेंटर के तहत भेज दें, तो वोकेशनल इंस्ट्रक्टर में इस बात का कभी इम्कान है कि वो क्वालिफाई करें, बशर्ते कि वो दीगर रिक्वायरमेंट्स पूरी करें और उनके पॉइंट 67 बने।
صحیح جی, وقت کم اور مقابلہ سخت ہے. آپ لوگ SMS کے تھرو سوالات کر سکتے ہیں. رائٹ میسج پہ جا کر ٹائپ کریں 107 اسپیس دینے کے بعد اپنا نام اور سوال لکھیے جلدی سے اور بھیج دیجیے 1313 پر. نہیں صاحب, ایک تو یہ کہ ٹیکس سے لوگ کنسلٹنسی کے حوالے سے یا علی نقوی صاحب سے اپنا کیس پورا ہینڈل کروانے کے حوالے سے کس طرح سے رجوع کریں آپ سے, اور کیا ٹائمنگز ہیں کہ لوگ آپ سے اپوائنٹمنٹ کن ٹائمنگز میں آپ اویلیبل ہوتے ہیں؟ دیکھیے, کینیڈین امیگریشن کے ریفرنس سے جو بھی ہم معلومات دیں گے یا جو بھی کیسز پروسیس کریں گے وہ بیک اینڈ پہ علی نقوی صاحب ہی دیکھ رہے ہوں گے. لیکن کیونکہ علی نقوی صاحب اس وقت کینیڈا میں ہیں اور ہم یہاں ہیں تو ہم ان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, اور اس کے لیے عام طور پہ ہفتے میں 3 دن میں ڈیفینس میں ہوتا ہوں. جو وہ 3 دن ہیں ٹیوزڈیز, تھرسڈیز اور سیٹرڈیز کے. تو ہر منگل, ہر جمعرات اور ہر ہفتے کے روز میں آلموسٹ سارا دن ہی وہاں ہوتا ہوں. لیکن بہترین طریقہ یہ ہے کہ اگر آپ ہم سے ملنا چاہیں تو ایک تو اپنی CV ضرور لے کے آئیں جس میں آپ کی آکوپیشن کے بارے میں, یعنی جو بھی آپ کا ورک ایکسپیرینس ہے اس کے بارے میں تمام معلومات ہوں. اس کے علاوہ آپ کے ایجوکیشن کے بارے میں تمام معلومات ہوں. آپ کے ریلیٹیو ان کینیڈا اگر کوئی کلوز ریلیٹیو ہیں تو ان کے بارے میں, اور اگر آپ شادی شدہ ہیں تو آپ کے اسپاؤس کی بھی ایجوکیشنل ڈیٹیلز, کیونکہ یہی وہ چیزیں ہیں جن کی بیسس پہ آپ کو اسیس کیا جا سکتا ہے. اور آف کورس آئلس کا اسکور اگر نہیں دیا تو ہم یہ ضرور ڈٹرمن کر سکتے ہیں کہ آئلس میں آپ کو کتنے کم از کم اسکور کی ضرورت ہوگی تاکہ آپ شاید کوالیفائی کر سکیں. تو اس کے لیے 3 دن ڈیفینس میں, اور جو گلشن اقبال کے دن ہیں میرے وہ ہیں منڈیز, وینسڈیز اور فرائیڈیز. تو آپ چاہیں تو اپنا اپوائنٹمنٹ لے کے تشریف لے آئیے اور ہم آپ کی جو بھی مدد کر سکتے ہوں گے وہ کریں گے انیشلی, اور اس کے بعد پھر جب آپ کے کیس کی پروسیسنگ ہوگی تو وہ انشاءاللہ تعالی علی نقوی صاحب دیکھیں گے. صحیح نمبرز بتا دیجیے گا نعیم صاحب ایک بار. جی ہاں, گلشن اقبال کے نمبر ہیں 34961018 اور 34820810. یہ گلشن اقبال کے نمبر ہیں. اور اگر آپ ڈیفینس کے نمبر لینا چاہیں تو وہاں کے نمبر ہیں 35388401, 35388401 اور 402. اس کے علاوہ اگر آپ مجھ سے بھی بات کرنا چاہیں تو یو کین ٹاک ٹو می آن 0300. میرا سیل فون نمبر ہے, اس پروگرام کے بعد ہی کال کیجیے گا. 0300-825-6069. اور اگر آج نقوی صاحب کا یہ صبح صبح جگانے کا ایکسپیرینس ان کے لیے جو تھا وہ ایکسیپٹیبل تھا تو ہم یہ گستاخی جو ہے کرتے رہا کریں گے, اینڈ ول ہیو ہم آلموسٹ ایوری ویک, تاکہ یہ تمام انفارمیشن جو ہے وہ تمام لوگوں کو انتہائی صحیح اور کریکٹ ذریعے سے آنےسٹ انفارمیشن ملتی رہے. صحیح. کیوں نقوی صاحب, کیسا رہا آپ کا ایکسپیرینس یہ تو بتا دیجیے. جی مجھے ایکسپیرینس بالکل مناسب رہا اور مجھے امید ہے کہ ہم لوگوں کے کام آ سکیں گے. بالکل, یہ تو ہمیں یقینی ہے انشاءاللہ. لیکن یہ صبح صبح آپ کو جگانے والا ایکسپیرینس کے بارے میں پوچھ رہا تھا کہ آپ کیا اس ایکسرسائز سے اوکے ہیں, زیادہ پریشان تو نہیں کیا آپ کو؟ نہیں بالکل نہیں جناب, بالکل نہیں. یہ کارروائی جاری رکھی جا سکتی ہے. ٹھیک ہے, اس کارروائی کو ہم مزید جاری رکھیں گے. اور ساتھ ہی کچھ سوالات میں کر لیتا ہوں کہ حیدر صاحب نے SMS کیا ہے. انہوں نے مارکیٹنگ ان کے میجرز تھے, 4 سال کا BBA انہوں نے کمپلیٹ کر لیا ہے, 2 سال کا ان کو ورکنگ ایکسپیرینس ہے اسی شعبے میں. تو کیا ان کے لیے کوئی اسکوپ ہے کینیڈا میں اور یہ کوالیفائی کرتے ہیں یا نہیں؟ آکوپیشنل کلاسیفیکیشن میں تو حیدر صاحب مارکیٹنگ کی ہماری جو 38 آکوپیشنز کی اس وقت لسٹ ہے ایکسپیڈائٹڈ پروسیسنگ کی, اس میں مارکیٹنگ سے متعلق انفارچونیٹلی کوئی آکوپیشن نہیں ہے. لیکن اکثر فائنینشیل مینجمنٹ کا ایک بڑا کمپوننٹ ہوتا ہے آپ کی ڈیوٹیز اینڈ رسپانسبلٹیز میں. تو اگر آپ کی ڈیوٹیز رسپانسبلٹیز میں فائنینشیل مینجمنٹ کا کمپوننٹ ہے تو اس بات کا قوی امکان ہے کہ آپ فائنینشیل مینیجر کے طور پہ کوالیفائی کر سکیں. یو مے اور مے ناٹ, وہ ہمیں آپ کا CV دیکھنا ہوگا. نعیم حیدر صاحب کو اپنا CV اگر آپ فارورڈ کریں یا دکھا دیں تو ہم اس پہ مزید گفتگو کر سکتے ہیں. البتہ مارکیٹنگ مینیجر کے طور پہ امکان بغیر ارینج امپلائمنٹ کے نہیں ہے, اور ارینج امپلائمنٹ تو دیکھنا یہ پڑے گا کہ آپ کو ارینج امپلائمنٹ کی ضرورت ہے یا آپ فائنینشیل مینیجر کے طور پہ کوالیفائی کر سکتے ہیں.
प्लस आप बाकी कंपोनेंट्स में पॉइंट स्कोर कर सकते हैं या नहीं. तो दी अमेरिकन सेंटर के नईम हैदर साहब से रब्ता कीजिए और वील ट्राई आवर लेवल बेस्ट टू हेल्प यू आउट. ठीक है. एक साहब ने मैसेज किया, अपना नाम नहीं लिखा, उन्होंने लिखा है कि उनकी वाइफ कैनेडियन है और वो पूछना चाह रहे हैं कि क्या ऐसा प्रोसेस है